پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں کاروباری ہفتے کے دوسرے روز منگل کو مارکیٹ میں مندی کا رجحان غالب رہا۔ پی ایس ایکس 100 انڈیکس 66 پوائنٹس کی کمی کے بعد 40,724 پوائنٹس کی سطح پر بند ہوا۔ مارکیٹ کا آغاز مثبت زون میں ہوا۔ آج کاروبار کے آغاز سے کاروبار کے اختتام تک مجموعی طور پر 366 کمپنیوں کے حصص کے بھاؤ کا کاروبار ہوا، جن میں سے 147 کمپنیوں کے حصص کے بھاؤ میں اضافہ، 202 کمپنیوں کے حصص کے بھاؤ میں کمی، جبکہ 17 کمپنیوں کے حصص کے بھاؤ میں کوئی رد و بدل واقع نہیں ہوا۔ مارکیٹ ماہرین کا کہنا ہے کہ مارکیٹ میں اتار چڑھاؤ کا سلسلہ آئندہ بھی جاری رہے گا۔ لوٹس لیک ٹاورز، اے گراؤنڈ بریکنگ اینڈیور بائی لوٹس پراپرٹیز۔ پاکستان میں پہلی مرتبہ حالات حاضرہ کے مختصر مگر جامع پروگرامز، خبروں، تبصروں کے علاوہ دیگر سماجی، تجارتی، ثقافتی، تفریحی، معلوماتی، مذہبی، تعلیمی، صحت اور بچوں کے پروگرامز صرف TNN TV پر۔